وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام، سورہ توبہ آیت نمبر گیارہ، حصہ ششم، درس نمبر 838. آج کا موضوع، کیا اللہ تعالیٰ کی بندگی انسان کی معراج کے لیے ضروری ہے؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. خدا نے مومنوں سے ان کی جانیں اور ان کے مال خرید لیے ہیں اور اس کے عوض میں ان کے لیے بہشت تیار کی ہے. یہ لوگ خدا کی راہ میں لڑتے ہیں تو مارتے بھی ہیں اور مارے جاتے بھی ہیں. یہ تورات اور انجیل اور قرآن میں سچا وعدہ ہے جس کا پورا کرنا اسے ضرور ہے، اور خدا سے زیادہ وعدہ پورا کرنے والا کون ہے؟ تو جو سودا تم نے اس سے کیا ہے اس سے خوش رہو، اور یہی بڑی کامیابی ہے. سامعین کرام، سورہ توبہ آیت نمبر 111، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. بے شک اللہ تعالیٰ نے خرید لیے ہیں مومنوں سے ان کے مال و جان، اس کے بدلے میں ان کو جنت دی ہے. یقاتلون فی سبیل اللہ، وہ لڑتے ہیں اللہ کی راہ میں. فیقتلون، تو قتل کرتے بھی ہیں. ویقتلون، اور قتل ہوتے بھی ہیں. وعدا علیہ حقا، یہ سچا وعدہ ہے. فی التورات والانجیل والقرآن، تورات میں بھی ہے، انجیل میں بھی ہے، اور قرآن میں بھی ہے. ومن اوفا بعہدہ من اللہ، اور اللہ سے زیادہ وعدہ پورا کرنے والا کون ہے؟ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به، بس تم خوشیاں مناؤ اس سودے کی جو تم نے اس سے کیا ہے. وذالک هو الفوز العظیم، اور یہ بڑی کامیابی ہے. سامنے کرام، سورہ توبہ ہے، اور زندگی کا فلسفہ اس آیت میں بیان ہو رہا ہے سامنے کرام. اور اس میں ایک سودا ہے، ایک ڈیل ہے، اور اس پہ ہم بات کر رہے ہیں. اور سادہ لفظوں میں یہ ایک سودا ہے، اللہ تعالیٰ خریدار ہے اور مومن بیچنے والا ہے. اس کو قیمت کس نے دی ہے؟ پہلا سوال تو یہ ہے.
جو قیمت ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس کی جیب میں پہلے سے رکھ دی ہے کہ اور جنت جنت معاوضہ ہے اور قیمت اللہ تعالیٰ نے اس کی جیب میں رکھ دی ہے، یہ بات نوٹ کر لیں۔ دوسری بات ایک اور ہے، اس پہ بھی آپ غور کریں کہ دیکھیں میری چیز ہے، میرا اس پہ حق ہوتا ہے۔ آپ کی جیب میں 10,000 روپے ہیں، 1,00,000 روپے ہیں، 10,00,000 روپے ہیں، جتنے بھی ہیں، تو آپ اسے چاہے جلا دیں مثال کے طور پہ، یا اس سے کچھ خرید لیں، یا اسے ضائع کر دیں، یا کوئی بھی آپ کر سکتے ہیں، وہ آپ مالک ہیں اس کے۔ یعنی ملکیت جو ہے، یعنی ایک بات نوٹ کر لیں کہ ملکیت، مالک آپ کی مرضی ہے۔ آپ کی گاڑی تھی اور آپ سے کہیں درخت سے آپ نے ٹکرا دی، آپ ایک گاڑی کے مالک تھے، تیز رفتاری میں آپ کی گاڑی لگ گئی، وہ ڈیمیج ہو گئی بری طرح، آپ کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا، گاڑی تباہ ہو گئی، تو وہ آپ کی ملکیت تھی، اب آپ کا کسی پر دعویٰ نہیں ہے، گاڑی آپ پر دعویٰ نہیں کر سکتی مثال کے طور پہ، کیونکہ آپ اس کے مالک تھے۔ یہ ایک نقطہ ہے، میں خود بھی سمجھنے کی کوشش کروں، آپ کو بھی بتا رہا ہوں۔ ہمارا مالک اللہ ہے، میں اپنے جسم میں ایک بال کا بھی خود مالک نہیں ہوں، آپ کو معلوم ہے، سب چیز میرا سارا کنٹرول اس وقت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، مجھے پیدا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، میری ڈیزائننگ، میرا چہرہ، میری صورت اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، میرا مالک حقیقی اللہ ہی ہے، اور یہ اصل مالک ہے اللہ تعالیٰ، ہمارا اصل مالک ہے۔ اچھا، جب مالک ہو گیا ہمارا، تو پھر اللہ کی مرضی چلنی چاہیے، اگرچہ اس نے ہمیں اختیار دے دیا ہے، زندگی گزارنے کا اختیار دیا ہے۔ دیکھیں، اللہ ہمارا خالق ہے، اور ایک زندگی گزارنے کے لیے اس نے ہمیں دی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے اگرچہ نافرمانی کا اختیار تو دیا ہے، لیکن فرما برداری بنتی ہے، نافرمانی نہیں بنتی۔ آپ کا غلام ہے، آج کل تو وہ غلامی کا وہ نہیں ہے، دور غلامی تو نہیں ہے، لیکن لگا لیں ایک تھوڑے سے وقت کے لیے، سوچ لیں کہ آپ نے غلام خریدا بازار سے، اب وہ آپ ہی کا حکم مانے گا، آپ اس کے مالک ہیں۔ پچھلے یعنی جو دور غلامی تھا، اس میں آپ تھوڑا سا تصور کریں اس بات پہ بھی، اور یہ بہت ضروری بات ہے، کہ بازار لگتے تھے، آپ کسی بھی اگر ایک جوان کو آپ نے خریدا، غلام وہ بن گیا آپ کا، پیسے آپ نے دے دیے، تو وہاں قانوناً اگر آپ اس کو کسی بات پر قتل کر دیتے ہیں، تو آپ پر کوئی مقدمہ نہیں بنتا تھا، آپ کی چیز تھی، آپ نے اس کی جان لے لی، آپ اس کے جان کی بھی مالک تھے۔ یہاں سے آپ یہ بھی تصور کریں کہ یعنی ایک غلام ہے، وہ کاریگر ہے، بہترین مکان بنانے والا ہے، بہترین آپ سے وہ کوئی لے جاتا ہے مکان بنانے کے لیے، اب آپ مجھے بتائیں کہ وہ کڑکتی دھوپ میں وہ کچھ تعمیرات کر رہا ہے، کوئی بھی بنا رہا ہے چیز، اور اس کی دیہاڑی مثال کے طور پہ 500 درہم ہے روز کی، میں پرانے حساب سے کہہ رہا ہوں کیونکہ ابھی تو آپ کی سمجھ میں نہیں ہے، 500 درہم کا مطلب کافی زیادہ پیسے ہیں نا، تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ 500 درہم میں سے وہ کاریگر جو غلام ہے، وہ آپ کو کتنے دے گا اور خود کتنے رکھے گا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ وہ ایک پیسہ بھی اپنے پاس رکھنے کا حقدار نہیں ہے، کیونکہ وہ آپ کا غلام ہے، آپ چاہے جو مرضی اس سے کام لے، وہ اگر کوئی کام کر رہا ہے تو اس کے آجر کے مالک آپ ہیں۔ یہ میں آپ کو تھوڑی سی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں، اور یعنی اس کی جان اور مال جو کچھ بھی ہے، اس کا آپ مالک ہوتے ہیں غلام کے، بالکل یعنی یہی تصور سامعین کرام ہمارا ہے۔
ہمارا مالک اللہ ہے اور غلامی میں ہماری نجات ہے. یہ ٹھیک ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اختیار دے دیا ہے, یعنی نافرمانی کا اختیار دے دیا ہے, سرکشی کا اختیار دے دیا ہے, بغاوت کا اختیار دے دیا ہے, لیکن تھوڑی توجہ سامنے, لیکن ہماری نجات اس نے اپنی غلامی میں رکھ دی ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, میں نے جن اور انس کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ وہ میرے غلام بن جائیں, میرا مانے, میرا کہنا مانے. تھوڑا مختلف ترجمہ کیا ہے سمجھنے کے لیے میں نے. بھارت عبد, یہ بہت بڑا مرتبہ ہے, اللہ کا بندہ بن جانا, اللہ کا غلام بن جانا, یہ بہت بڑا مرتبہ ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول سید المرسلین کو جو بڑے الفاظ میں, یعنی عزت والے الفاظ میں مخاطب کیا ہے, تو وہ بندے کے ہیں. یعنی جب معراج شریف ہو رہی تھی, 12 نبی کو معراج کے سفر پہ جا رہے تھے, اور پھر اللہ تعالیٰ معراج کا حال بیان فرما رہے ہیں قرآن پاک میں, تو 15 پارے کی جو پہلی وہ ہے آیت ہے, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. پاک ہے وہ ذات, سبحان الذی اسرا بعبده, جس نے سیر کرائی راتوں راتوں اپنے بندے کو, اسرا بعبده. تو میں صرف آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت بڑا مقام ہے, بندگی لائق ہے ہمارے, اور بندگی بنتی ہے کیونکہ ہم مالک وہ ہے, مالک آقا ہے, اس کے علاوہ کسی کی بندگی جائز نہیں ہے, حرام ہے. ایک بات نوٹ کر لیں, ہم تو غیر اللہ کے بندے بنے ہوئے ہیں, اپنے نفس کے بندے ہیں, رواج کے بندے ہیں, معاشرے کے بندے ہیں, شیطان کے بندے ہیں, یہ ساری بندگیاں ہم کر رہے ہیں, لیکن اگر نہیں کر رہے تو ایک بندگی ہم نہیں کر رہے, وہ اللہ کی بندگی نہیں کر رہے. لیکن میں جو نقطہ آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہمارا مالک جو ہے وہ اللہ ہے, سبحان اللہ. جتنا بھی آپ اس پر فخر کریں اور ناز کریں, بہت بڑی بات ہے, مالک اللہ ہے, اللہ سے نسبت ہے خاص. والذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء, ہمارے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہاری صورت گری کی ہے رحموں میں, جیسا بھی اس نے چاہا. تو انسان کی صورت کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے. اب یہ دیکھیں, دیگر بھی مخلوقات ہیں, ٹھیک ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ ہی کی پلاننگ ہے, لیکن ایسے الفاظ کسی مخلوق کے لیے استعمال نہیں. شیطان نے جب حکم سجدہ سے انکار کیا, اللہ تعالیٰ نے اس کو کہا کہ کیا ہوا تمہیں کہ تم نے سجدہ نہ کیا اس ہستی کو جس کو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا. خلقت بیدی, سبحان اللہ, ایسا مرتبہ, ایسا عروج انسانیت, تو یہ بڑی بات ہے سامنے کا. ہم اللہ کے بندے ہیں اور خاص بندے ہیں, ہم مقصود کائنات ہیں, سبحان اللہ, مقصود کائنات ہیں ہم. تو بندگی تو بنتی ہے کسی بھی معاوضے کے بغیر. کیا کہا میں نے, بندگی حق ہے اس کا, معاوضے کی ضرورت ہی نہیں ہے, یہ تو اس کا رحم ہے اور کرم ہے جو اس نے ہم سے ایک وعدہ کر لیا ہے, اور وہ وعدہ سچا ہے, جنت. لیکن جو پوائنٹ میں آپ کو یہاں بیان کر رہا تھا وہ یہی ہے کہ دیکھیں, ہمارا مالک اللہ ہے, ہمیں اس کے سامنے سر جھکانا بنتا ہے,
تو ایک بات یہ نوٹ کر لیں کہ لالچ کے بغیر اس کے ہو جائے، ہاں لالچ کریں، اس نے ہمیں لالچ دی ہے اور جو مرتبہ ہے اس پہ بھی فخر کریں کہ اللہ کی ملاقات ہے، تقرب ہے، دیدار ہے، اس پہ بھی آپ فخر کریں، وہ بھی بڑی بات ہے، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مولا آپ سے راضی ہو، ایسی زندگی گزارے، رب آپ سے راضی ہو جائے۔ تو یہ مطلب ایک نقطہ تھا کہ بندگی بنتی ہے کیونکہ وہ مالک ہے، وہ آقا ہے، تو اس کا بندہ بننا بنتا ہے۔ مثال کے طور پہ میں مطلب دیکھیں، اب یہ ایسا مضمون ہے جو زیادہ تر ہم اس پہ سوچتے نہیں ہیں، یہاں تو کوئی شخص تھوڑی سی بندگی اگر شروع کر بھی دیتا ہے اور وہ ناواقف ہوتا ہے تو بعض اوقات وہ یعنی غرور کا شکار ہو جاتا ہے یا اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگتا ہے، کچھ بڑائی، کچھ تکبر، ایسی شان بن جاتی ہے، پھر یہ ہوتا ہے کہ ایسے لوگ موجود ہیں، پھر الفاظ میں ان کے جو گفتگو کرتے ہیں اس میں کچھ بڑائی کی بو آتی ہے، تکبر کی خوشبو آتی ہے، تو ایسی بات نہیں ہے، اور بڑائی صرف اللہ کے لیے ہے۔ تمام الحمد للہ، تمام خوبیوں کا مالک ایک ذات ہے اور وہ اللہ ہے، یہ بات نوٹ کر لیں اچھی طرح۔ ہمیں اگر اللہ تعالیٰ نے کچھ، ہم اگر کچھ کر رہے ہیں تو اس کچھ کرنے کی طاقت تو اللہ نے ہمیں دی ہے، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، جان اگر دی بھی ہے۔ اب یہاں وہ دوسرا نقطہ یہ بھی ہے، کہ یقاتلون فی سبیل اللہ، اس پہ میں نے بات نہیں کی تھی ابھی تک، آج ہمارا چھٹا حصہ ہے اس درس کا، اس آیت کا، اس میں ہم بات کر رہے ہیں، اس پہ میں نے بات نہیں کی تھی۔ اب اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بأن لهم الجنة، اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے ان کے مال و جان خرید لی ہیں، اب وہ کریں گے کیا؟ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون و یقتلون، قتل کریں گے بھی اور قتل ہوں گے بھی۔ ایک بات یعنی نوٹ کر لیں کہ جہاد، کوشش، یہ اس کے بغیر کام نہیں ہو سکتا صاحب نکلا، اور یہاں تو میں صرف یہاں پہ یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اللہ کی راہ میں لڑیں، یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون فیقتلون ویقتلون، تو آپ یعنی جان کی پرواہ کیے بغیر لڑنا ہے آپ کو، یقاتلون فی سبیل اللہ۔ اور یہی ایک تصور تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کرام کو دیا تھا کہ یہ جان اللہ کی ہے، تم نے جان دے دی، تم کامیاب ہو گئے، تم اللہ کی راہ میں لڑے، کسی کو مارا یا خود مر گئے تو تم کامیاب ہو گئے ہو۔ غزوہ احد میں غالباً ایک صحابی، جو بھی غزوہ تھا، ایک صحابی زخمیوں کی تاب نہ لا کے، جنگ کے زخموں کی تاب نہ لا کے گر گئے، اور ظاہر ہے تکلیف ہوتی ہے، انسان ہے، لیکن وہ انہوں نے اپنے آپ کو گھسیٹا، اور گھسٹتے گھسٹتے جو ہے اپنے آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قدم مبارک میں رکھ دیا، اور کیا کہا؟ فست برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم کہ میں کامیاب ہو گیا۔ اب یہ دیکھیں، اگر وہ صاحب اولاد تھا تو بیوی بیوہ ہو گئی، بچے اگر تھے اس کے، جو بھی تھے، مال تھا، بچے تھے، بیوی تھی، گھر تھا، رشتہ دار، سب کچھ چھوڑ دیا اس نے، لیکن کہا کیا؟ سب کچھ رہ گیا لیکن اس نے کہا کیا؟ اللہ کی قسم کہ میں کامیاب ہو گیا، فست برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم۔ یہ بات ہوتی ہے
تو دیکھیں صحیح تصور ذہن میں ہونا چاہیے آپ کے. جب آپ زندگی گزارتے ہیں تو آپ کو زندگی گزارنے کا ڈھنگ آنا چاہیے کہ میں کس ڈھنگ سے زندگی گزاروں، کیا مجھ پر واجب ہے. تو واجب تو یہ ہے کہ آپ اپنی مال و جان کو اللہ کی، اللہ کا سمجھیں، اللہ کا ہے لیکن اس کو اللہ کی مرضی سے استعمال کریں. دیکھیں اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا کاروباری زندگی سے نہیں روکتا، عام طور پہ یہ خاص مواقع ہوتے کہ ضرورت پڑتی ہے، کبھی ضرورت پڑتی ہے مال کی دین کے لیے اور کبھی جان دینے کی. تو یہاں مال اور جان دونوں کا سودا آپ نے کر لیا ہے. کبھی بھی اللہ کی راہ میں جب وقت آئے تو جان و مال کی قربانی دینے سے نہ گھبرائیں، بلکہ اللہ کا سمجھیں اور دے دیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک کے موقع پہ مطالبہ کیا، ظاہر ہے ایک اس وقت کی سپر پاور روم سے جنگ تھی، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کیا آپ کو معلوم ہے، سب کچھ سمیٹ کے لے آئے، پلنگ، بسترے، یہ وہ سارا سامان، سبحان اللہ، سب کچھ دے دیا، پیسے جو بھی تھے سب کچھ لا کے ڈھیر کر دیا. یہ دیکھیں اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ امتحان آتے ہیں اور آپ نے اس میں ناکام نہیں ہونا، مال و جان کو اپنا نہیں سمجھنا. ایک غزوہ تھا، اس میں حضرت ابو بکر صدیق، حضور، ظاہر ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، اس طرف تھے، مقابلے میں ان مشرکوں کے لشکر میں ان کا بیٹا جو بھی مسلمان نہیں ہوا تھا وہ بھی شامل تھا، بعد میں وہ مسلمان ہو گئے میرے خیال سے، حضرت عبد الرحمن نام تھا ان کا. تو اپنے واقعات میں پھر کسی وقت کھانے پہ بیٹھے ہوئے تھے یا جو بھی تھا موقع، تو انہوں نے اپنا واقعہ سنایا بیٹے نے کہ ابو جان فلاں جنگ میں میں آپ میرے سامنے تھے، بالکل میرے نشانے پہ تھے، لیکن میں نے وار نہیں چلایا تیر کا یا جو بھی تھا، اس خیال سے کہ یہ تو میرے ابو ہیں. حضرت ابوبکر نے کہا کہ ٹھیک ہے، تم نے تو مجھے معاف کر دیا، لیکن اگر تم میرے نشانے پر ہوتے تو میں اس بنا تمہیں معاف نہ کرتا کہ یہ میرا بیٹا ہے. یہ اصل میں مثالیں بیان کر رہا ہوں، آپ یہ نہ سمجھے کہ یہ وہ لوگ تھے اور بس وہ چلے گئے اور بات ختم ہو گئی، اب ہم نہیں کر سکتے ایسا، نہیں، آپ نے بھی ایسا ہی کرنا ہے. دیکھیں ایک تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور ان کے جو اصحاب کرام ہیں، یہ ہمارے سامنے نمونہ ہیں. علیکم بسنتی وسنت خلفاء الراشدین المہدیین، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم پہ لازم ہے میرا طریقہ اور میرے خلفاء کا جو ہدایت یافتہ ہیں ان کا طریقہ بھی مجھ پہ، تم پر لازم ہے، انہیں کو تم فالو کرو. تو یہ ہمارے ذہن میں یہ ہے کہ یار وہ تو بڑے لوگ تھے، وہ پیغمبر تھے، وہ صحابہ کرام تھے، وہ ایسا کر سکتے تھے، ہم نہیں کر سکتے. یہ بات آپ کی بالکل غلط، گمراہانہ سوچ ہوتی ہے، یہ شیطان ہے کہ بھئی تم ان کا مقابلہ نہ کرو، کیوں نہ کریں، ان کے راستے پر کیوں نہ چلیں، اللہ نے حکم دیا اولئک الذین ھدى اللہ فبہدا ہو مقتدی، ابھی ہم نے پڑھا تھا درسوں، پیغمبروں کا، نیک لوگوں کا تذکرہ ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ نے ہدایت دی ہے، تم انہی کی ہدایت، انہی کے پیچھے چلو، فبہدا ہو مقتدی، انہی کے پیچھے چلو. تو ایسا ہے، ہم نے کہا اور یہ ہونا ہے،
دیکھیں یہ آیت کا ہم مطالعہ تو کر رہے ہیں، اس میں بڑا گہرا مضمون ہے، اور آج جو میں نے نقطہ آپ کو بتایا کہ بندگی تو ویسے بھی بنتی ہے، بنا کسی اجر کی بھی بنتی ہے، کوئی جنت نہ ہوتی تب بھی بندگی بنتی تھی، یہ حق تھا اس کا، کیوں کہ ہم اس کے ہیں، اس ہمارا سب کچھ اسی کا ہے۔ دیکھیں یہاں پہ تھوڑا سا نقطہ یہ ہے کہ دیکھیں غلام ہے تو یہاں یعنی وہی غلامی کے دور، غلامی میں میں آپ کو لے جاتا ہوں، غلامی کا دور ہے اور ایک غلام ہے تو ٹھیک ہے، اس کا آقا اس کا مالک تو ہے، لیکن اس کی اپنی بھی تو ایک جان ہے، اس کی جان مالک کی جان نہیں ہے، لیکن ہماری جان تو اس کا مالک بھی اللہ ہے۔ ہماری روح کو کس نے پیدا کیا؟ ہماری روح کا مالک، ہمارے جسم کا مالک، ہماری پیدائش، ہماری موت، ہمارا رزق، سب کچھ اللہ تعالیٰ کے قبضہ اختیار میں ہے۔ ابھی بھی دیکھیں اگر آپ محسوس کریں تو اللہ ہی کے فیصلے ہیں، اپنی زندگی پر غور کریں کس طریقے سے اللہ تعالیٰ آپ کی ربوبیت کر رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ تو رب العالمین ہے، صرف رب المومنین نہیں ہے، ہر ایک ضروریات پوری کر رہا ہے، الرحمان ہے، وہ ہر ایک پہ مہربان ہے، جو ظاہری اسباب ہیں، جو ہدایت ہے وہ سب کے لیے عام ہے، قرآن سب کے لیے ہے، رسول کی ذات سب کے لیے ہے۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، میں نے آپ کو نہیں بھجوایا لیکن آپ کی حیثیت رحمۃ للعالمین کی ہے۔ تو دیکھیں غلط فہمی کا شکار نہ ہو، آپ اللہ کے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے لیے بنایا ہے، آپ اللہ کے ہو جائیں، اپنا سب کچھ اللہ کے حوالے کر دیں، ذریعے سے کسی بھی اللہ کے بندے کو دیکھ کے اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیں، اور اس کی ہدایت کے مطابق، اللہ کے حکم اور رسول کے طریقے کے مطابق زندگی گزاریں۔ وہ ہادی موجودہ دور میں ایک ہادی کی لازمی آپ کو ضرورت ہے۔ آپ براہ راست، اگر آپ نے کوئی سفر براہ راست شروع کیا تو آپ مشکلات کا شکار ہوں گے، کیونکہ آپ کی رہنمائی نہیں ہوگی۔ ایک رابطہ بنا لیں، رابطہ یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں یہ بلب ہے نا، بلب، انسان تو ایک خزانہ ہے، اس کے اندر انسان، اللہ بھی ایک خزانہ ہے، انسان بھی ایک خزانہ ہے۔ الانسان سری و انا سر، انسان میرا راز ہے، میں اس کا راز ہوں، تو ہم تو اللہ کے خلیفہ ہیں، تو آپ میں جو صفات ہیں اس کو اگر آپ نے جلا بخشنی ہے تو اللہ سے کنیکشن ملانا ہوگا، یہ اللہ تعالیٰ کے بندے جو ہیں آپ کا کنیکشن اللہ تعالیٰ سے بحال کرا دیتے ہیں، اور بہت سی اس میں تفصیلات بھی ہیں، میں بیان کرتا بھی رہوں گا، لیکن یہ تھوڑا سا ایسا موضوع ہے کہ ذرا خصوصی گفتگو چاہتا ہے، اور یہ میرا تو عوامی پلیٹ فارم ہے تو زیادہ میں بات نہیں کر سکتا، اور بعض لوگ جو ہے اس سے الرجک بھی ہیں کہ یہ ذریعہ یہ واسطہ، تو بہرحال ہر ایک کا اپنا خیال ہے، لیکن میری اپنی رائے یہ ہے کہ آپ اللہ سے کنیکٹ ہو جائیں، اور کنیکٹ جب ہوں گے، جب آپ اللہ کے رسول سے کنیکٹ ہو جائیں، ان کو دل کو مدینہ بنا لیں، اور وہ کیسے بنے گا کہ مدینے والے کسی بھی شخص کو ڈھونڈیں، اس سے کہیں کہ بھئی میرا مدینے والے سے رابطہ کرا دو، تو وہ بات پھر بن جائے گی۔ تو بہرحال میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن ومن اوفى بعہدہ من اللہ فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم۔
ترجمہ سنا دیں. ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. اللہ نے خرید لی ہیں مومنوں سے ان کی جان اور ان کے مال, عوض میں ان کو جنت دی ہے. یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون, وہ لڑتے ہیں اللہ کے راستے میں, پس قتل بھی کرتے ہیں اور قتل ہو بھی جاتے ہیں. وعدن علیہ حقا فی التورات والانجیل, یہ وعدہ سچا ہے اللہ کا, تورات میں بھی ہے اس کا تذکرہ, انجیل میں بھی ہے, قرآن میں بھی. وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ, اللہ سے زیادہ وعدہ کو پورا کرنے والا کون ہے؟ فَاسْتَبْشِرُوا بِبَيْعِكُمُ الَّذِي بَايَعْتُمْ بِهِ, تو جو سودا تم نے اس سے کیا ہے اس پر تم خوشیاں مناؤ. وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ, یہ بڑی کامیابی ہے. اب عنایت کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علیہ حقا فی التوراة والانجیل والقرآن ومن اوفا بعہده من اللہ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به وذلک هو الفوز العظیم. خدا نے مومنوں سے ان کی جانیں اور ان کے مال خرید لیے ہیں اور اس کے عوض میں ان کے لیے بہشت تیار کی ہے. یہ لوگ خدا کی راہ میں لڑتے ہیں تو مارتے بھی ہیں اور مارے جاتے بھی ہیں. یہ تورات اور انجیل اور قرآن میں سچا وعدہ ہے جس کا پورا کرنا اسے ضرور ہے, اور خدا سے زیادہ وعدہ پورا کرنے والا کون ہے؟ تو جو سودا تم نے اس سے کیا ہے اس سے خوش رہو, اور یہی بڑی کامیابی ہے. اس کے ساتھ ہی سامعین کرام, آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.